الدين الخالد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقروا في البلاد. هل من محيص؟ إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب، فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبح وأدبار السجود، واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون السيعة بالحق ذلك يوم الخروج، إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. معزز حاضرين الجمعة، ديني والإسلامي بھائی، عزيز نوجوان دوستو، پیارے ماں اور بہنوں، انسانی زندگی کا کوئی پہلو اور لمحہ ایسا نہیں جو اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں سے خالی ہو. اللہ تبارک و تعالی کی نعمتیں خواہ اس کا شعور ہو یا نہ ہو، ہر حال میں شامل حال ہے.
اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کی مختلف قسمیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعام اور اکرام کی ایک شکل یہ بھی ہے جو میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بطور نعمت دی گئی ہے، کہ جس طرح اللہ رب العالمین نے نبیوں میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی، بعض مقامات کو بعض مقامات پر فضیلت دی، مثلا جیسے مسجد اقصی، مسجد نبوی اور مسجد حرام کو جو فضیلت حاصل ہے وہ دیگر مساجد کو نہیں، اور جس طرح اللہ رب العالمین نے مہینوں میں سے بعض مہینوں کو دوسرے مہینوں پر فضیلت دی، اسی طرح رب ذوالجلال نے دنوں میں سے بعض دنوں کو دوسرے دنوں پر فضیلت دی، اور یہ اہل ایمان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعام و اکرام کی بہت بڑی شکل ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے تو یہ بتایا کہ ذوالحجہ کا مہینہ کہ وہ سال کے 12 مہینوں میں سے، اور سال کے 12 مہینوں میں پھر اللہ رب العالمین نے 4 مہینوں کو حرمت والا بتایا، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها 4 حرم ذلک الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم۔ کہ مہینوں کی گنتیاں، مہینے کی گنتیاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک لوح محفوظ میں 12، کب سے؟ جب اللہ رب العالمین نے اس دن سے، جس دن سے اللہ رب العالمین نے آسمان و زمین کی تخلیق فرمائی، اور یہی سیدھا دین ہے، یعنی یہی ترتیب جو اللہ کی بنائی ہوئی ہے مہینوں کی، یہی ترتیب درست ہے جو اللہ کی بنائی ہوئی ہے۔ فلا تظلموا فیہن انفسکم، تو ان حرمت والے مہینوں میں دیدہ و دانستہ اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی روایت ہے، آپ نے فرمایا الزمان قد استدار کہیئته یوم خلق اللہ السماوات والارض السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادی وشعبان۔ یہ زمانہ گھوم پھر کر اسی حالت پر آ گیا کہ جس حالت پر اس دن تھا جس دن اللہ رب العالمین نے آسمان و زمین کی تخلیق فرمائی، اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ مہینے کی گنتیاں اللہ رب العالمین کے نزدیک کل 12 ہیں، ان میں 4 مہینے اللہ رب العالمین نے قابل احترام اور ادب کے رکھے، ان 4 مہینوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اس کی تفسیر بیان فرمائی قرآن کی آیت کریمہ کی، ثلاثت متوالیات 3 مہینے تو یکے بعد دیگرے پے در پے آتے ہیں، ذو القعدہ و ذو الحجہ و المحرم، یہ 3 عربی مہینے ہیں جو لگاتار آتے ہیں، و رجب مضر الذی بین جمادی و شعبان، اور رجب مضر کا مہینہ جو جمادی الثانی اور شعبان کے درمیان آتا ہے۔ اس قرآن کی آیت کریمہ اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے پہلی بار ذوالحجہ کے مہینے کی فضیلت معلوم ہوتی، پھر ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن کی فضیلت جو اہل ایمان پر انعام و اکرام کے کا ایک حصہ ہے، اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں میں سے بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ رب العالمین نے ذوالحجہ کے 10 دنوں کو جو فضیلت عطا فرمائی ہے، وہ کائنات میں سارے دنوں میں اسی دن کو وہ فضیلت اللہ نے عطا نہیں فرمائی۔ قرآن مجید میں سورہ فجر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا والفجر وليال عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر، 4 چیزوں کی اللہ رب العالمین نے پے در پے قسم کھائی۔ سب سے پہلے اللہ رب العالمین نے فجر کی قسم کھائی ہے، مفسرین کہتے ہیں یا تو اسے فجر کی نماز مراد ہے یا صبح کا وقت مراد ہے، جس وقت میں نماز پڑھی جاتی ہے،
وَلَيَالِنَ عَشْرُ، پھر اللہ رب العالمین نے دس راتوں کی قسم کھائی ہے۔ اکثر مفسرین کے نزدیک صحیح ترین قول کے مطابق ان دس راتوں سے ذلحجہ کے ابتدائی دس دن ہیں۔ وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ، پھر اللہ رب العالمین نے دس دنوں کی قسم کھا لینے کے بعد شفع اور وتر کی قسم کھائی ہے۔ شفع سے مراد صحیح ترین قول کے مطابق مفسرین کی ہاں یوم النحر، قربانی کا دن، دسویں ذلحجہ، اور وتر سے مراد یوم عرفہ، جس میں حاجی حضرات عرفہ میں وقوف کرتے ہیں، ٹھہرتے ہیں، نویں ذلحجہ۔ چار چیزوں کی اللہ رب العالمین نے یہاں قسم کھائی ہے۔ اس سے عشرہ ذلحجہ کی اہمیت معلوم ہوتی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے ایک مقام پر فرمایا وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، معلوم دنوں میں، مشہور دنوں میں، مقرر دنوں میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرو، اس کی تسبیح، اس کی تحمید، اس کی تحلیل اور تکبیر بیان فرماؤ۔ یہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے۔ امام المفسرین عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں الایام المعلومات، الایام المعلومات ایام عشر ذی الحجہ، ایام معلومات سے مراد ذی الحجہ کے دس دن ہیں، جن میں اللہ رب العالمین نے کثرت تسبیح و تحلیل و تکبیر و تحمید کا حکم فرمایا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، آپ نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیها احب الی اللہ من هذه الایام، یعنی ایام العشر۔ قالوا یا رسول اللہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ، قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ذلحجہ کے دنوں میں کیے گئے اعمال اللہ تبارک و تعالی کو جتنے محبوب اور جتنے پسندیدہ ہیں، ان دس دنوں کے علاوہ میں کیے گئے اعمال اللہ کو اتنے محبوب نہیں۔ صحابہ نے ایک سوال کیا یہاں پہ، اے اللہ کے رسول، جہاد کبھی وہ مقام و مرتبہ نہیں؟ قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ، کا اللہ کے راہ میں جہاد کبھی وہ مقام نہیں، ہاں الا رجل خرج بنفسه ومالی فلم يرجع من ذلك بشيء، کوئی مجاہد سر بکف ہو کر اللہ کی راہ میں جہاد فی سبیل اللہ کے لیے نکلے اور مقصد اعلائے کلمت اللہ ہو، اور وہ وہاں کفار کے خلاف برسر پیکار ہو، اپنے جان اور اپنے مال دونوں کی بازی لگا دے، پھر واپس نہ لوٹے میدان جہاد سے، فلم يرجع من ذلك بشيء، تو اس کے اس عمل کی، یعنی مجاہد کے اس جہاد کی بڑی فضیلت ہے، اس کا کیا کہنا۔ اس حدیث میں ایک اہم بات یہ معلوم ہوئی کہ ایک تو ذلحجہ کو ذلحجہ اس لیے کہتے ہیں، اس مہینے کا نام کی وجہ جو بتائی ہے علماء کرام نے کہ یہ حج کا مہینہ ہے، اس میں حج کا فریضہ منا، جس کے حج ادا کیے جاتے ہیں، اور حاجی حضرات جو حج کی سعادت حاصل کر رہے ہیں تو ان کے لیے تو کوئی بات ہی نہیں، لیکن وہ لوگ جو حج کی سعادت سے محروم ہیں اور کسی بھی وجہ سے، کسی بھی مجبوری سے اپنے گھروں میں، اپنے ملکوں میں، اپنے علاقوں میں وہ قیام پذیر ہیں اور حج کی سعادت سے وہ محروم ہیں، ان کے لیے اللہ رب العالمین نے نیکیوں کا موقع رکھا ہے کہ ایک طرف جہاں حاجی حضرات حج کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، مناسک حج ادا کر رہے ہیں، آپ کو بھی موقع ہے کہ اپنے گھروں میں بیٹھ کر نیکیوں کا اہتمام کریں، مسجدوں میں نیکیوں کا اہتمام کریں، اپنی مجلسوں میں، اپنے بستروں پر، اپنے بیٹھکوں میں نیکیوں کا اہتمام کریں، آپ وہ سعادت حاصل کر سکتے ہیں، وہ ثواب حاصل کر سکتے ہیں جو حاجی حضرات کو حاصل ہے۔ اور تیسری چیز، اس حدیث سے ایک نقطہ علماء کرام نے یہ بھی بیان فرمایا کہ اللہ کی راہ میں جان اور مال دونوں کی بازی لگانا، دونوں کو فنا کر دینا، جان کو بھی اور مال کو بھی، یہ کتنی بڑی بات، ہمارے اندر اس کی ہمت نہیں، یعنی جان کی بازی اور مال کی بازی لگا دینا، دونوں کو اللہ کی راہ میں فنا کر دینا۔ اس کے بالمقابل اللہ رب العالمین نے خصوصی پیشکش رکھی ہے
जिसका सवाब इस जान और माल की बाजी से कम नहीं है कि आप अपने घरों में बैठकर अशरे जिलहिज्जा के दिनों में नवाफिल का एहतमाम करें, नफल रोजों का एहतमाम करें, तलावत कलाम पाक का एहतमाम करें, जिक्र व अस्कार का एहतमाम करें, सदका व खैरात का एहतमाम करें, अपने आप को अपने दामन को गुनाहों से बचाएं। ये कितना बड़ा मौका है बजाय इसके कि आप अपनी जान और माल दोनों की बाजी लगा दें अल्लाह की राह में अपने आप को फना कर दें। यह अल्लाह की तरफ से खुसूसी पेशकश है अहले ईमान के लिए। दूसरी हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफ़ज़लु अय्यामि दुनिया अय्यामुल अश्र यानी अश्र ज़िलहिज्जा। अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक ज़िलहिज्जा के 10 दिन तमाम दिनों में सबसे ज्यादा फजीलत वाला, इसके बिलमुकाबिल किसी भी दिन को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फजीलत अहमियत अजमत और मकाम नहीं अता फरमाया। हाफिज इब्न हजर रहमहुल्लाह फतुल बारी में फरमाते हैं कि इसकी फजीलत की जो वजह है, क्यों इतनी फजीलत ज़िलहिज्जा के 10 दिनों की है, फरमाते हैं वल्लज़ी यज़हरु अन्नस सबब फी इम्तियाज़ अश्र ज़िलहिज्जा लिमकान इज्तिमाई उम्महात इबादत फी। और वो फरमाते हैं आगे मिसाल देते हुए वस्सलात वस्सियाम वस्सदका वलहज वला यतअत्ता ज़ालिका फी ग़ैरी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 10 दिनों के अंदर ज़िलहिज्जा के इब्तदाई अय्याम में इबादतों का एक यानी अहम इबादतों को, छोटी की इबादतों को, इबादतों के बड़े मजमूए को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इकट्ठा कर दिया, जैसी इबादतें आम दिनों में इकट्ठी नहीं होती। वही सलात वस्सियाम वस्सदका वलहज, इसमें नमाज भी है, इसमें रोजा भी है, इसमें सदका भी है, इसमें हज भी है, इतनी ढेर सारी इबादतें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन दिनों के अलावा जिस तरह इसमें जमा की है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने और दिनों में जमा नहीं की, इसलिए इन 10 दिनों की बड़ी फजीलत, इस अशरे ज़िलहिज्जा की बड़ी फजीलत। इमाम इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि उस्ताद मोहतरम शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया, मजमू फतावा में सवाल किया गया उनसे कि 10 दिन एक रमजान के हैं अखीर के और दूसरे ज़िलहिज्जा के 10 दिन हैं, इन 10 दिनों में रमजान के अखीर के 10 दिन को ज्यादा फजीलत है या ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिन को ज्यादा फजीलत है, 10 दिन में से कौन दिन ऐसा है, इन 10 दिनों में ये कौन से 10 अय्याम हैं जो अल्लाह तबारक व ताला के नजदीक ज्यादा फजीलत के हामिल हैं। इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने फैसला कुन बात बयान फरमाई, आपने फरमाया कि अय्याम अश्र ज़िलहिज्जा अफ़ज़ल मिन अय्याम अश्र मिन रमज़ान वल्लयाली अल-अश्र अल-आख़िर मिन रमज़ान अफ़ज़ल मिन लयाली अश्र ज़िलहिज्जा। आपने फरमाया कि ज़िलहिज्जा के दिनों को दिनों के एतबार से रमजान के अखीर के दिनों से ज्यादा फजीलत, दिनों की इबादत के एतबार से ज़िलहिज्जा के 10 दिनों को रमजान के अखीर के 10 दिनों से ज्यादा फजीलत, वल्लयाली अल-अश्र अल-आख़िर मिन रमज़ान और रमजान के अखीर की 10 दिनों को रातों की इबादत के एतबार से ज़िलहिज्जा की 10 रातों से ज्यादा फजीलत, वल्लयाली अल-अश्र अल-आख़िर मिन रमज़ान अफ़ज़ल मिन लयाली अश्र ज़िलहिज्जा, यानी दिनों के एतबार से इसको फजीलत और रातों के एतबार से उसको फजीलत। इस पर हाशिया लगाया इमाम इब्न क़य्यिम के शागिर्द ने रहमहुल्लाह ने, वो फरमाते हैं कि जिसको भी जर्रा बराबर अल्लाह ने अक्ल दी है और इल्म का वास्ता उस इल्म का सामना किया है, इल्म उसके अंदर मौजूद है, वो जब इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह के इस जवाब में गौर करेगा वजदहु शाफियन काफिया, इस जवाब को शाफी और काफी पाएगा। क्यों? इसलिए कि فإنه ليس من أيام العمل فيها أحب إلى الله من أيام عشر ذي الحجة وفيها يوم عرفة ويوم النحر ويوم التربية وأما ليالي عشر ذي الحجة فهي ليالي الإحياء التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحييها كلها। فرماتے ہیں کہ اس تفصیل کے بغیر شیخ الاسلام کے اس جواب کو کوئی نہیں سمجھ پائے گا। कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़िलहिज्जा के 10 दिनों के आमाल की जो फजीलत रखी है, अल्लाह रब्बुल आलमीन को जो ज़िलहिज्जा के 10 दिनों के आमाल से मोहब्बत है, दुनिया के दूसरे दिनों के आमाल से वो मोहब्बत नहीं है, वो मोहब्बत नहीं है, उतने महबूब आमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन को नहीं है जितने महबूब ज़िलहिज्जा के 10 दिनों के आमाल हैं, और इसलिए इसके आमाल ज्यादा महबूब हैं। फरमाते हैं कि इसमें यौम अरफा है, अरफा का दिन, यौम नहर है, यौम तरविया 8वीं ज़िलहिज्जा का दिन है। फरमाते हैं
جہاں تک رمضان کے آخر کے 10 راتوں کی بات ہے تو وہ رات جاگنے کی ہے، وہ رات جاگنے کی ہے۔ فَيَّ لَيَالِيُ الْأَحْيَا اِحْيَا الَّتِي كَانَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمَ يُحْجِيهَا كُلَّا، رمضان کی راتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکمل رات جا کر عبادت کیا کرتے تھے۔ تو راتوں کے اعتبار سے رمضان کے آخر کے 10 دنوں کو اور دنوں کی عبادت کے اعتبار سے اس کو فضیلت حاصل ہے ذوالحجہ کے ان ابتدائی ایام کو جو عنقریب ہمارے اوپر آنے والے ہیں۔ اس میں جو اشکالات تھے وہ دفع ہو گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ذوالحجہ کے ابتدائی ایام کی بڑی فضیلت بیان فرمائی۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من عمل ازکا عند اللہ عز وجل واعظم اجرا من خیر یعمله فی عشر الاضحی۔ اللہ تبارک و تعالی کو عشر ذوالحجہ میں کیے جانے والے عمل سب سے زیادہ پاکیزہ، اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک سب سے زیادہ پاکیزہ ہیں، اور ان عشر ذوالحجہ میں کیے جانے والے عمل پر اللہ تبارک و تعالی اور دنوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو عشر ذوالحجہ میں نیکیوں کا کرنا ایمان والوں کے لیے پاکیزگی کا باعث ہے اور زیادہ ثواب حاصل کرنے کا باعث ہے۔ دیکھیے اللہ رب العالمین نے جو یہ 10 دن رکھے ہیں یہ اہل ایمان کے لیے بہت بڑا موقع ہے، اہل ایمان کے لیے بہت بڑا موقع ہے کہ ان 10 دنوں میں وہ نیکیوں کا ذخیرہ جمع کر لیں، اپنے دامن کو نیکیوں سے بھر لیں، کیونکہ ان 10 دنوں کے عبادت کی جو فضیلت ہے وہ سال کے یا زندگی کے بقیہ دنوں کے بنسبت زیادہ ہے۔ دوسری چیز یہ کہ گناہوں کی معافی بھی اس میں ہوتی ہے، انسانی گردنوں کو جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے، تو گناہوں سے بچ کر نیکیوں کا یہ موقع دیا گیا، اس میں نیکیاں حاصل کر کے انسان بہت بڑی سعادت حاصل کر سکتا ہے۔ ان 10 دنوں میں کرنے کے بہت سارے کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے، ان میں سب سے زیادہ جو مشہور عمل ہے ان 10 دنوں کے اندر وہ حج کا فریضہ ہے، اور آپ کو معلوم ہے اس مہلک وبا کی وجہ سے تقریباً تمام ملک کے حجاج حضرات جن کو حج کا جنہوں نے ارادہ کر رکھا تھا وہ اس مہلک وبا کی وجہ سے وہ سعادت سے محروم ہو چکے ہیں، تو اب اپنے اپنے گھروں میں ہیں۔ تو ایسے حاجی حضرات جن کا حج کا ارادہ تھا لیکن وہ محروم ہیں تو اپنے گھروں میں وہ بڑی نیکیوں کا ذخیرہ جمع کر سکتے ہیں۔ اس میں دوسرا عمل ان 10 دنوں کے اندر ذوالحجہ کے اندر جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے ثابت ہے وہ کثرت تسبیحات، زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ورد، اللہ تبارک و تعالیٰ کے تسبیح اور تحمید کے کلمات کا ورد کرنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الى اللہ العمل فیہن من ایام العشر فاثروا فيهن من التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ذوالحجہ کے 10 دنوں سے زیادہ کوئی دن عظمت والا نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ذوالحجہ کے عمل جتنے محبوب ہیں ان اعمال سے زیادہ اور دنوں کے اعمال اللہ کو اتنے محبوب نہیں۔ فاثروا فيهن من التسبيح والتحميد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں اس میں زیادہ سے زیادہ تسبیح اور تحمید اور تحلیل اور تکبیر کا اہتمام کرو۔ تحلیل اور تکبیر کی شروعات کب سے کی جائے؟ ویسے تو صحیح بخاری میں امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک حدیث نقل کی ہے، فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام میں ابو ہریرہ اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا طریقہ یہ تھا کہ وہ ذوالحجہ کا چاند ہوتے ہی تحلیل و تسبیح میں یہ مشغول ہو جایا کرتے تھے، اور بازاروں میں نکل کر بآواز بلند تکبیر کہا کرتے تھے یخرجانی الی السوق فی ایام العشر ویکبرانی ویکبر الناس بتکبیرہما، یا ایام عشر میں بازاروں میں نکل جاتے تھے بآواز بلند تکبیر کہتے تھے اور لوگ بھی ان کو سن کر تکبیر کہا کرتے تھے، لیکن متعین وقت جو بتایا گیا ہے دوسری احادیث کے پیش نظر وہ یہ بتایا گیا ہے کہ یوم عرفہ 9ویں ذوالحجہ کے فجر سے لے کر 13ویں ذوالحجہ کے عصر تک تکبیرات کا کہنا افضل ہے، تکبیرات کا اہتمام کرنا افضل ہے 9ویں ذوالحجہ کے فجر سے لے کر 13ویں ذوالحجہ کے عصر تک تکبیرات کا کہنا افضل ہے۔ عبداللہ ابن عمری کا ایک اثر
صحابہ کرام میں سے ہیں، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کا ایک اثر نقل کیا گیا ہے، امام بخاری نے نقل کیا ہے صحیح کے اندر، کان ابن عمر رضی اللہ عنہما یکبر بمن تلک الایام وخلف الصلوات وعلى فراشه وفي فسطاطه ومجلسه وممشاه تلك الايام جميعا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان ایام تشریق میں اپنے بستروں پر، راستوں میں، بازاروں میں، اپنے مجلسوں میں، اپنے گھروں میں، اپنے خیموں میں، جہاں بھی وہ ہوتے تھے اللہ رب العالمین کی تکبیر بیان کیا کرتے تھے. دوسرا کام کرنے کا یہ کہ روزہ رکھیں عرفہ کے دن. عرفہ کے دن کے روزے کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، آپ نے فرمایا کہ ایک سال آگے ایک سال پیچھے، یعنی آئندہ آنے والے ایک سال اور گزشتہ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. صیام یوم عرفہ انی احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ والسنۃ التی بعدہ. عرفہ کی اتنی فضیلت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ اگر حاجی حضرات عرفہ میں وقوف نہ کریں تو وقوف عرفہ کے بغیر کا حج مکمل نہیں ہوتا. اس عرفہ کی فضیلت کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے اسے عرفہ کے دن اسلام کی تکمیل فرمائی، اسلام کے مکمل ہونے کی بشارت عرفہ کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی. عرفہ کے دن کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں یہ فرمایا ہے کہ ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ عز وجل فیہ عبد من النار من یوم عرفہ. عرفہ کے دن سے زیادہ اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد نہیں کرتا. جتنا عرفہ کے دن اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو جہنم سے چھٹکارا دیتا ہے، خلاصی دیتا ہے، اتنی اللہ رب العالمین نے چھٹکارا، یہ آزادی کا پروانہ اللہ رب العالمین عرفہ کے علاوہ دوسرے دن نہیں دیتا. تو نیکیوں کا موقع ہے، اپنے آپ کو جہنم سے محفوظ کر لیں. اور ان دس دنوں کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ بھی بتائی گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ناخنوں کو، اپنے بالوں کو نہیں تراشتے تھے، اس ذمہ داری سے وہ پہلے ہی فارغ ہو جایا کرتے تھے. آپ نے فرمایا کہ جو شخص قربانی کا ارادہ رکھتا ہے، من رآ حلال الحجہ واراد ان یضحی فلا یاخذ من شعره ولا من اسفاره حتی یضحی، تو وہ چاند دیکھنے کے بعد اپنے ناخن اور اپنے بالوں سے تعرض نہ کرے، چھیڑ چھاڑ نہ کرے، یہاں تک کہ وہ قربانی کا فریضہ ادا کر لے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ تھی. ازواج مطہرات فرماتی ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم تسع ذی الحجہ ویوم عاشوراء وثلاثۃ ایام من کل شہر. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو ذی الحجہ، ایک ذی الحجہ سے لے کر نو ذی الحجہ تک مکمل روزہ رکھتے تھے. آپ کی زندگی کا یہ معمول تھا، آپ کی سنت تھی. ویوم عاشوراء اور دسویں محرم کا روزہ رکھتے تھے. وثلاثۃ ایام من کل شہر، اور ہر مہینے کے تین دنوں کا روزہ رکھتے تھے. اور وہ بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مہینے کے پہلے سوموار اور بعد میں آنے والے دو جمعرات کا روزہ رکھا کرتے تھے. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ تھی کہ آپ ایک ذی الحجہ سے لے کر نو ذی الحجہ تک مسلسل روزہ رکھا کرتے تھے. اس کی بھی فضیلت ہے، اور اس کی بھی فضیلت ہے کہ آدمی صرف نویں ذی الحجہ کو روزہ رکھے جو عرفہ کا دن کہلاتا ہے. اس میں نیکیوں کی اس قدر فضیلت ہے. سعید ابن جبیر رضی اللہ رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اس قدر اس عشرے میں محنت کرتے تھے، حتی ما یکاد یقدر علی، عبادت کے لیے کوشش کرتے تھے، لگتا کہ اپنے آپ کو ختم کر دیں گے، فنا کر دیں گے، برباد کر دیں گے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم صحابہ کرام کے ہاں یہ بات مشہور تھی کہ ذی الحجہ کے دنوں میں سے عام دن، ایک دن کو ایک ہزار دنوں پر فضیلت ہے. ذی الحجہ کے دنوں میں سے ایک دن کو ایک ہزار دنوں پر فضیلت ہے، صحابہ کرام کے یہ بات مشہور تھی. اور عرفہ کے دن کو دس ہزار پر فضیلت ہے. ابو عثمان النہدی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سلف صالحین صحابہ کرام تین عشروں کی بڑی قیمت اور بڑی قدر کیا کرتے تھے. تین عشرہ یعنی تین دس دس دنوں کی بڑی قدر کیا کرتے تھے. محرم کے ابتدائی دس دنوں کی بڑی قدر کیا کرتے تھے. اس کے ایک ایک لمحے کی وہ قدر کرتے تھے، اس کو نیکیوں گزارتے تھے، اس کو ضائع نہیں کرتے تھے. ذی الحجہ کے ابتدائی دس دنوں کی بڑی قدر کرتے تھے، اور اس میں اللہ رب العالمین کی عبادتوں میں اپنے آپ کو مصروف رکھتے تھے. اور رمضان کے اخیر کے دس دنوں کی بڑی قدر کرتے تھے.
میرے اسلامی بھائیو، افسوس کی بات یہ، آج کتنے مسلمان ایسے ہیں جن کو معلوم نہیں کہ ان دنوں کے، ان ذلحجہ کے ایام کے کیا فضائل ہیں، کیا ان کے مسائل ہیں، کیا اہمیت ہے. افسوس تو یہ کہ ذلحجہ کا مہینہ شروع ہو جاتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے اور لوگوں کو یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ ان کے جو لمحات ہیں، ان میں جو اعمال ہیں، کہ کیا قدر و قیمت، کیا قدر و قیمت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے افضل ایام الدنیا کہا ہے، دنیا کے افضل ایام کہا ہے. نتیجتاً علم نہ ہونے کی وجہ سے لوگ لا شعوری طور پر، لا علمی کی بنیاد پر پورے دنوں کو ایسے ہی غفلت میں گزار دیتے ہیں اور وہ خسر الدنیا والآخرہ کا مزداد بنتے ہیں. یہ فضیلت کے ایام ہیں، ان میں اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرائیے، اللہ کا قرب حاصل کیجیے، اللہ کی رضا حاصل کیجیے اور اپنے دامنوں کو نیکیوں سے بھر لیجیے. اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں، الہ العالمین تو ہم تمام مسلمانوں کو ان ایام کی جو ان قریب ہمارے اوپر سایہ فکن ہونے والے، پروردگار ان ایام کے قدر و قیمت کی توفیق عطا فرما، ان ایام کو نیکیوں میں تسبیح و تحلیل و تکبیرات اور اپنی رضا کے کاموں میں صرف کرنے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین تو ہماری نماز، روزے، صدقے، خیرات اور ہماری قربانیوں کو قبول فرما لے. یا رب العالمین جب تو مسلمانوں کو دنیا سے اٹھا، کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ساتھ اٹھا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد ملك بر ورؤوف رحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجيب لكم. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى.